अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तरीके इंसाफ का एहतजाज तो खत्म हो गया, लेकिन एहतजाज के नतीजे के अंदर बहुत से ऐसे मिसाइल पैदा हो गए हैं कि वो खत्म होने का नाम नहीं ले रहे। पहली बात तो यह है कि अब पूरे पाकिस्तान के अंदर आप देखें डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जा रही है, फेक किस्म की न्यूज फैलाई जा रही है और हुकूमत जो है वो कुल्ली तौर पर इन चीजों को कंट्रोल करने के अंदर नाकाम दिखाई दे रही है। दूसरी तरफ मतीउल्लाह जान जो कि एक साफी हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया है हुकूमत ने, उनके ऊपर एफआईआर भी हो गई है और जो उनके ऊपर एफआईआर हुई है उसके अंदर जो उनके ऊपर इल्जाम है वो बड़ा ही मुज़ाहिका खेज किस्म का, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और तरीके इंसाफ ने क्या खोया क्या पाया और अब तरीके इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है, इसके ऊपर भी आज के व्लॉग के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, तरीके इंसाफ का जो एहतजाज था वो ज्यादा टाइम तो चल नहीं सका, लेकिन उसके बाद तरीके इंसाफ बड़े हद तक जो वो डिवाइड की हुई हमें नजर आती है। और सबसे पहले तरीके इंसाफ एक नया नैरेटिव बना रही है और नैरेटिव अली मीर गंडापुर की सरबराही के अंदर बनाया जा रहा है। उस नैरेटिव के अंदर बहुत से साफी जो है वो काम कर रहे हैं। सोशल मीडिया आप उठा के देख लें, कहा जा रहा है कि सैकड़ों लोगों को जो है वो डी चौक के अंदर इस्लामाबाद के अंदर हुकूमत ने जो प्रोटेस्टर थे उनको कत्ल कर दिया। अब इसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के फिक्र बताए जा रहे हैं और बढ़ चढ़ के तरीके इंसाफ के जो यूट्यूबर हजरात हैं वो भी इसके अंदर हिस्सा ले रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि रियासत ने बड़ा ही जुल्म कर दिया जी, लोगों को मार दिया, लोगों की जानें ले ली। और मैं लतीफ खोसा साहब को देख रहा था, वो उन्होंने तो हद ही कर दी है। वो ये बता रहे थे कि गवर्नमेंट ने अब तक जो लाशें गिराई हैं, जो प्रोटेस्टर को मारा है वो 278 उनकी तादाद है। और सलमान अकरम राजा साहब को सुना, वो कह रहे हैं जी 20 जो है वो लोग हैं जिनको गवर्नमेंट ने जो है वो मार गिराया। और फिर इसके बाद जो है वो पीटीआई का जो ऑफिशियल उनका एलामिया जारी हुआ उनके पेज के ऊपर, उसके अंदर तरीके इंसाफ के वर्कर्स जो हैं वो 8 की इलाकत की बात हो रही है। अली मीन गंडापुर साहब का जो मौकफ है वो सैकड़ों का बता रहे हैं, यानी कि एक 278 बता रहा है, एक 20 बता रहा है, एक सैकड़ों बता रहा है। और तरीके साहब की जो ऑफिशियल साइट है उसके ऊपर आपको बताया जा रहा है कि 8 हमारे लोग जो है उनकी फोटोज भी लगाई गई हैं कि इनको गवर्नमेंट ने शहीद कर दिया। अच्छा, पहली बात तो यह है कि ये क्या फलस्तीन की जंग लड़ते हुए शहीद हुए हैं? क्या ये आजाद कश्मीर जो मकबूजा कश्मीर है उसको आजाद कराने हुए गए थे कि वहां पे गए थे और वहां पे इन्होंने शहादत नोश की है? ये तरीके इंसाफ लोगों को वरगला के, उनको इस्तेमाल करके, उनके साथ अहदो पैमान करके कि हम डी चौक से वापस नहीं आएंगे, हम आपके मनपसंद लीडर इमरान को जेल से निकाल के वापस आएंगे, वरना हमने वापस नहीं आना। इन लोगों को वहां मरने के लिए अकेला छोड़ दिया गया। अब ये सैकड़ों तादाद नहीं है। अब तरीके इंसाफ की जो ऑफिशियल जो उनका ट्विटर पेज है आप उठा के देख लें, उसके ऊपर 8 जो है वो उसके ऊपर जो एलामिया उनका जारी किया हुआ है उसके अंदर तो 8 लोगों का नाम लिखा हुआ है। यानी कि डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जा रही है इस हद तक के जो गजा के अंदर, फलस्तीन के अंदर शहादतें हो रही है ना, लोगों को एम्बुलेंस के अंदर डाला हुआ है, तो वो फुटेज जो है वो फैलाई जा रही है कि ये इस्लामाबाद के अंदर जुल्म हो गया। और इसके अंदर तरीके इंसाफ के नामवार किस्म के जो साफी है ना, इंसाफी साफी जिन्हें मैं कहूंगा, वो इसके अंदर जो है वो जिसे कहते हैं ना गोडे गोडे, बल्कि गोडे गोडे नहीं गर्दन तक जो वो डूबे हुए इस सारे के सारे इंतशार और फसाद के अंदर। मतीउल्लाह जान साहब की जो गिरफ्तारी हुई है उसका भी आप कहीं ना कहीं लिंक निकालेंगे तो यही है। मतीउल्लाह जान साहब को गिरफ्तार किया गया, उनके ऊपर जो एलिगेशन है, इल्जाम लगाया गया कि पुलिस खड़ी थी, एक गाड़ी झूमती हुई है। झूमती हुई मतलब ये कि जब कोई नशे की हालत के अंदर चला रहा हो ना तो कभी दाएं कभी बाएं कभी किधर जा रही है, तो ऐसे गाड़ी आई, गाड़ी को रोकने की कोशिश की तो उन्होंने जी पुलिस एहलकार के ऊपर ही गाड़ी चढ़ा दी थी। फिर जब वो बाहर निकले तो पुलिस से ही वो असला छीन के पुलिस के ऊपर तान दिया और फिर उनकी जब गाड़ी की तलाशी ली गई तो वहां से ड्रग्स निकली, आइस के नशे के अंदर से, ये कहा जा रहा है। तो इस तरह की दफात लगाई गई हैं। और वैसे मेरे ख्याल में जो अकायक हैं वो इसके पीछे भी अगर आप देखें तो इनकी लास्ट के अंदर एक इंटरव्यू आया था तरीके इंसाफ के किसी वर्कर का, इन्होंने इंटरव्यू किया था जिसके अंदर वो ये कह रहा था कि तरीके इंसाफ के लोगों को कत्ल किया गया, हॉस्पिटल्स भरे हुए हैं। और ये वो कह रहा था कि ये जो रेंजर्स के एहलकार शहीद हुए हैं ये इन्होंने खुद ही किए हैं, यानी कि ये रेंजर्स के एहलकार जो शहीद हुए हैं ये तरीके इंसाफ ने नहीं मारे बल्कि इन्होंने ही किए हैं। तो मतीउल्लाह जान साहब भी जो वो काफी टाइम से हर उस चीज की सपोर्ट कर रहे हैं जो तरीके इंसाफ कर रही है। अब धरना है, चढ़ाई है, चढ़ाई को कौन सपोर्ट कर सकता है? मतीउल्लाह जान साहब इसको भी सपोर्ट कर रहे हैं। मतीउल्लाह जान साहब, असद तूर, ये 2 ऐसे साफी हैं, बाकी तो इमरान रियाज, वो सदीक जान, ये काफी सारे, लेकिन ये वो हैं कि ये जो है वो बिल्कुल पाबंदी के साथ देखते हैं गवर्नमेंट को कहां पे हमने उसकी कान खिंचाई करनी है, कहां पे हमने जो उसके ऊपर तनकीद करनी है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा थे,
ان کے ہر فیصلے کو، ان کی ہر بات کو یہ لوگ جو ہے وہ اس کو ٹارگٹ کیا کرتے تھے. لیکن اب یہ ہے کہ یہ تعویلیں باندھی جا رہی ہیں کہ یہ جو ہے وہ سارا کچھ غلط ہو رہا ہے. اب یہ نہیں کہا جا رہا کہ دھرنا کیوں دیا گیا، کیوں جو ہے وہ چڑھائی اسلام آباد کے اوپر کی گئی، جو مطالبات تھے عمران صاحب کے کیا وہ قابل قبول تھے، اور پھر گورنمنٹ نے جب ان کو مذاکرات کے لیے انگیج کیا تو پھر بشرا بی بی کون ہوتی ہیں جنہوں نے کہا جی نہیں ہم فیصلہ کریں گے، ہم ڈی چوک کے اندر جائیں گے، ہم نے ڈی چوک سے پیچھے نہیں آنا. اب وہ انہیں تو عمران صاحب کی منجی جو ہے وہ ٹھونک دی ہے. وہ علیم ان گنڈا پور صاحب، ان کی بہن جو وہ آمنے سامنے دو دھڑے بنے ہوئے ہیں. ایک دھڑا کہہ رہا ہے جی علیم ان گنڈا پور صاحب نے جو فیصلہ کیا تھا وہ ٹھیک تھا، ہم نے جو ہے سنجگانی کے اندر جانا تھا، سنگجانی کے اندر، لیکن انہوں نے کہا جی ڈی چوک کے اندر جانا ہے. اب بشرا بی بی کی ایک بہن ہے، مریم بھٹو میرے خیال میں ان کا نام ہے، تو وہ آج کل جو ہے وہ جو ان کی سپوک پرسن بنی ہوئی ہے بشرا بی بی کی، تو وہ بار بار ویڈیو پیغام جاری کر رہی ہیں کہ بشرا بی بی وہ اسلام آباد سے واپس آنے والی نہیں تھی، وہ گولیوں کا سامنا کرنے والی تھی، وہ گولیوں سے بھی گھبرانے والی نہیں تھی. بندہ ان سے پوچھے بھائی کیا کوئی ایسی ان کے اندر پاور ہے، کچھ ایسی ان کی جسم ہے کہ ان کی جسم کے اندر گولی نہیں لگتی؟ کیا وہ اسٹیل کی بنی ہوئی ہے؟ یا پھر ان کو موت نہیں آتی کہ وہ گولی سے نہیں ڈرتی؟ یہ تو بات ہی نہ ہوئی کہ بندہ کوئی گولی سے نہ ڈرے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. انسان ہو اور پھر وہ گولی کے سامنے کہے کہ وہ کھڑا رہے تو گولیوں سے بھی ڈرنے والی وہ نہیں تھی، تو یہ ایک بے تکی سی بات ہے. آپ جس امیج جو بنا رہے ہیں نا بشرا بی بی کا، وہ امیج ہے نہیں. اگر نہیں ڈرتی تھی تو اسلام آباد سے ان کو پکڑ کے تو نہیں لایا گیا. وہ ویڈیو سامنے آ رہی ہے، وہ فوٹیج جاری کی ہوئی ہے کہ وہ آرام سے ایک گاڑی سے اتر کے دوسری گاڑی کے اندر بیٹھتی ہیں، بعد میں بنا گیا کہ ہماری گاڑی کا تو ٹائر بلاسٹ ہو گیا تھا. تو یہ سب ڈرامے ہو رہے ہیں. تو اب وہ کہہ رہی ہیں کہ علیم ان گنڈا پور نے ان کو حبس میں جا کے اندر رکھا ہوا ہے، یعنی کہ بشرا بی بی کو مانسیرا کے اندر انہوں نے زبردستی رکھا ہوا ہے، اس لیے بشرا بی بی میڈیا کے اوپر بھی نہیں آئی، گھر کے اندر بھی بات نہیں کروائی جا رہی. تو یہ سارے جو وہ آپس میں ایک دوسرے کے اوپر چڑھ دوڑ ہیں کہ ناکامی کس لیے. اصل یہ ہے نا کہ انہوں نے ایک بیانیہ بنایا، بیانیہ یہ بنایا کہ آپ فیس سیونگ کی ہمارے پاس کوئی جگہ نہیں ہے، ورکرز ہم آئے ہیں جو وہ اب چھتر ماریں گے، چھتر جو انہوں نے کیا ہے نا ورکرز کے ساتھ ادھر اسلام آباد، بار بار جا کے ان کو وہاں پہ چھوڑ کے ان کو چترول ان کی کرواتے ہیں، وہ بھی لائٹیں بند کروا کے. علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی تھی کہ انہوں نے کیوں کنٹینر کی لائٹیں بند کی، یعنی کہ وہاں پہ جب پولیس نے سب سٹریٹ لائٹس بند کر دی تھی تو انہوں نے کیوں لائٹیں جو وہ کنٹینر کی بند کی. کنٹینر کی لائٹیں بند کرنے کا کیا مطلب تھا؟ کیا کیا گیا کنٹینر کی لائٹیں بند کر کے؟ ورکرز کو بھاگنے کا بھی موقع نہیں ملا، اگر لائٹیں ہوتی تو وہ کہیں پر نکل سکتے تھے. لیکن یہ ہے کہ اب ایک دوسرے کے اوپر چڑھائی کی جا رہی ہے اور بچنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہاں سے تو ہم بھاگ گئے، اب لوگ تو چھتر ماریں گے. تو کہا جا رہا ہے کہ سیدھی گولیاں لگائی جا رہی تھی، اب ہم کدھر جاتے، اب ہم کدھر جاتے، ہمارے تو بس کہیں اندر نہیں رہا تھا. وہ سیدھی گولیاں برسائی جا رہی تھی، وہ ظلم ہو رہا تھا ادھر. گورنمنٹ بڑے حد تک فیل ہے. فیل یہ ہے کہ آپ نے جس شر پسندوں کو جس انداز کے اندر جو وہ آپ نے ان کو کنٹرول کیا، زبردست ہے. آپ نے پہلی بار سٹیٹ کی ریٹ جو وہ قائم کی ہے. لیکن یہ چیز ہے کہ ہمیشہ گورنمنٹ فیل ہو جاتی ہے جب فیک بیانیاں بناتی ہے طریق انصاف، فیک نیوز کا پروپیگنڈا ہوتا ہے تو اس کو مقابلہ نہیں کرواتی. آپ دیکھیں نا آج اگر طریق انصاف کی گورنمنٹ ہوتی تو پریس کانفرنس کے اوپر پریس کانفرنس ہوتی کہ یہ دیکھیں ایسے دھرنے والے آئے تھے، ان کو ایسے ہم نے بگایا، یہ چیزیں کر رہے ہیں. ادھر سے بڑی خاموشی چھائی ہوئی ہے. عطاء اللہ صاحب آ رہے تھے پہلے، انہوں نے کچھ باتیں کی، لیکن بتائیں کہاں پہ وہ لاشیں؟ ذرا لاشیں دکھائیں نا. وہ 33 ہاسپٹل کے اندر، 201 ہاسپٹل کے اندر اتنی زیادہ لاشیں. آخر کون ہیں وہ لوگ جن کی لاشیں ان کے سامنے کوئی کلیم تو کریں کہ ہمارے فلاں فلاں بندے جو وہ مر گئے، ان کی لاشیں ہمیں دیں. کہاں پہ ان کو دفنایا گیا ہے؟ کون سے ہاسپٹل کے اندر ہیں؟ کن سرد خانوں کے اندر ہیں؟ کس نے نماز جناب پڑھائی؟ رینجرز کے اہلکاروں کی نماز جنازہ پولیس لائن کے اندر پڑھائی گئی، پولیس کے اہلکاروں کی پڑھائی گئی، وہ تو آپ نے دیکھا. ان کی تدفین ان کے آبائی گاؤں کے اندر وہ سب نے دیکھا. تو یہ جو لوگ مارے گئے ہیں، طریق انصاف وہاں پہ ہر چیز کو فلما رہی تھی، کسی ایک کیمرے کی آنکھ نے کیوں نہیں دیکھا؟ وہ ذرا آپ دکھائیں نا فوٹیج. آج تو ہر ایک کے پاس موبائل ہے. آپ کو بشرا بی بی نے انسٹرکشن دی تھی کہ آپ نے لمحہ با لمحہ ہر چیز کی فوٹیج بنانی ہے، فوٹیج بنا کے آپ نے عالمی میڈیا کو دینی ہے اور مجھے بھی بھیجنی ہے. تو کہاں ہے وہ فوٹیج جس کے اندر آپ کی کوئی ڈیڈ باڈی ہو، کسی کو مارا گیا ہو، یا پھر لاشیں سڑکوں کے اوپر پڑی ہوئی ہوں، یا پھر ہاسپٹلز کے اندر پڑی ہیں؟ آپ تو ساری غزہ کی، فلسطین کی وہ فوٹیج دکھا رہے ہیں. یہ فیک جو وہ نیوز پھیلائی جا رہی ہیں، لوگوں کے مائنڈ کے اندر یہ چیز آ گئی ہے کہ ہاں بھائی گورنمنٹ نے سینکڑوں لوگوں کو مار دیا ہے اسلام آباد کے اندر، بڑا ظلم ہو گیا. بھائی ایک مرا ہے، 2 مرا ہے، 8 مرے ہیں، 6 مرے ہیں، انسانی جانیں ضائع ہوئی ہیں، بڑا نقصان ہوا. اس کی مذمت جتنی کریں کم ہے. لیکن یہ بھی تو نہیں نا کہ آپ کہیں 278 مر گیا، دوسرا کہہ دے بیانیہ بنا دے 20 مرے، تیسرا 8 کہہ دے، چوتھا کہہ دے سینکڑوں مر گئے ہیں جی، ہم تو انہیں 1 کروڑ روپے بھی دیں گے. تو یہ جو بیانیہ طریق انصاف بنا رہی ہے، اس کو گورنمنٹ کاؤنٹر نہیں کروا رہی.
گورنمنٹ کے پاس وہ سوشل میڈیا کی پاور نہیں ہے جس کو استعمال کرتے ہوئے لوگوں کی آنکھیں کھولی جائیں, لوگوں تک حقائق پہنچائے جائیں. اگر وہ جھوٹ بول رہے ہیں تو آپ کا کام آپ حقائق دکھائیں. تحریک انصاف تو اپنے مشن کے اندر کامیاب ہو رہی ہے. لوگوں کو مائنڈ سیٹ بنایا جا رہا ہے کہ یہ تحریک انصاف کے ساتھ جو ہے وہ 26/11 ہوا ہے, یہی 26/11 جیسے وہ ہوا تھا 9/11 ہوا تھا امریکہ کے اندر, یہاں پہ 26/11 ہو گیا ہے تحریک انصاف کے ساتھ. تو تحریک انصاف ایک بیانیہ بنانے کے اندر کامیاب ہو گئی ہے جو گو کے حقائق جو ہے وہ اس کے کافی حد تک منافی جا رہے ہیں.